سال کے آغاز کے موقع پر لاہور، کراچی اور اسلام آباد سمیت کئی شہروں میں آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ اسلام آباد میں بھی نوجوان سڑکوں پر نکل آئے، آتش بازی کی گئی اور بھنگڑے ڈالے گئے۔ لاہور میں نئے سال کے آغاز پر مختلف تقریبات کا اہتمام کیا گیا، کیک بھی کاٹے گئے۔ ملتان میں بھی نئے سال کا جشن منایا گیا، آتش بازی کا مظاہرہ اور بھنگڑے ڈالے گئے۔ فیصل آباد میں نوجوان سڑکوں پر نکل آئے اور نئے سال کی خوشی میں رقص کرتے رہے۔